متحدہ عرب امارات کے قومی ایئر لائن نے 16 مئی سے مسافروں کے لیے پروازیں دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس بارے میں ایئر لائن کی جانب سے اپنی ویب سائٹ پر اعلان کیا گیا، جس میں ان کا کہنا ہے کہ ہمارا مقصد آہستہ آہستہ ایک مکمل شیڈیول میں واپس آنا ہے۔ 15 مئی تک ہماری پروازیں بند رہیں گی، لیکن 16 مئی سے پروازوں کا سلسلہ شروع کر دیا جائے گا۔